إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الاعراف کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے رب کو پکارو، اپنے رب سے مانگو اور اپنے رب سے دعا کرو، گڑ گڑا کر اور آہستہ چھپ چھپا کر بھی. انہو لا یحب المعتدین، اور یاد رکھو کہ دعا میں بھی حد سے تجاوز کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے. اس آیت میں ایک تو دعا کرنے کا حکم دیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے، اور وہیں دعا کرنے کا سلیقہ بھی بتایا گیا. کہا کہ دعا گڑ گڑا کر ہونا چاہیے، گریہ و زاری کے ساتھ ہونا چاہیے، آہستہ ہونا چاہیے، اور دعا میں انسان کو حد سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے، یعنی غلو کا شکار نہیں ہونا چاہیے دعا میں. حضرات، قرآن مجید ہمیں جہاں دعا کا حکم دیتا ہے وہیں دعا کا سلیقہ بھی سکھاتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے، قرآن مجید جب آپ پڑھیں گے تو قرآن مجید کے اندر دسیوں دعاؤں سے ہمارا گزر ہوتا ہے. دعائیں سکھائی گئیں، دعائیں بتائی گئیں، ہماری زندگی کی جو ضرورتیں ہیں، دنیا اور آخرت کی جو بھلائیاں ہیں، دنیا اور آخرت کا جو شر ہے اس سے پناہ مانگنے کے سلسلے میں، دنیا اور آخرت کی بھلائی طلب کرنے کے سلسلے میں، دنیا اور آخرت کے ہر نقصان سے بچنے کے سلسلے میں، قرآن مجید کے اندر بڑی عظیم، بڑی مختصر اور بڑی جامع دعائیں ہمیں سکھائی گئی ہیں. آج کے میرے خطبے کا موضوع یہی ہے کہ قرآن مجید کے اندر آئی ہوئی وہ دعائیں جن میں سے بعض اللہ تعالیٰ انبیاء و رسول علیہم السلام کی زبانی، بعض اہل ایمان کی زبانی، جو اللہ تبارک و تعالیٰ ان دعاؤں کو ذکر کرتا ہے. ان دعاؤں کو ہمیں توجہ سے سننا چاہیے، توجہ سے پڑھنا چاہیے، یاد کرنا چاہیے، حفظ کرنا چاہیے. اس سے ہمیں معلوم ہوگا کہ رب العالمین سے مانگنے کا ادب کیا ہے، رب العالمین سے مانگنے کا سلیقہ کیا ہے، اللہ رب العالمین سے کیا کیا مانگنا چاہیے، اللہ رب العالمین سے کیسے مانگنا چاہیے. یہ سارے آداب یہ دعائیں ہمیں سکھاتی ہیں جو قرآن مجید کی سینکڑوں آیتوں میں آئی ہوئی ہیں. آئیے آج کے خطبے میں ایسی ہی کچھ اہم دعاؤں کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. دیکھو، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، صبح گناہ ہوتے ہیں، شام گناہ ہوتے ہیں، دن گناہ ہوتے ہیں، رات گناہ ہوتے ہیں. انبیاء و رسول علیہم السلام کے علاوہ
کوئی نہیں جو گناہوں سے معصوم ہو، جو گناہوں سے بچا ہوا ہو۔ تو جب بھی گناہ ہو جائے، رب العالمین ہمیں توبہ و استغفار کا سلیقہ سکھاتا ہے، رب کا کلام ہمیں توبہ و استغفار کا قرینہ سکھاتا ہے، رب العالمین کا کلام ہمیں توبہ و استغفار کے صیغے بتاتا ہے۔ کہا جب بھی گناہ ہو جائے تو گریہ و زاری کے ساتھ، احساس ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ، پشیمانی کے ساتھ پڑھا کرو اور کہا کرو، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اے ہمارے رب، ہم نے گناہ کر کے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، خطا کر کے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، معصیت کر کے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اگر تو نہ معاف کرے، تو نہ رحم کرے، لنکونن من الخاسرین، ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے اور گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ کیسی ندامت ہے، کیسی گریہ و زاری ہے، کیسی عاجزی ہے اور کیسی انکساری ہے اس دعا میں۔ اور ہم جانتے ہیں یہ وہ دعا ہے کہ جب حضرت آدم و حوا علیہم السلام سے بھول ہو گئی اور جس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا گیا، وہ درخت کا پھل انہوں نے چکھ لیا، جب بھول ہو گئی تو ان کی اس لغزش اور ان کے اس گناہ کی معافی جو ہوئی، اسی دعا کی بدولت ہوئی۔ اور قرآن کہتا ہے کہ دعا کے یہ الفاظ، دعا کے یہ جملے، دعا کے یہ صیغے، دعا کا یہ ادب خود اللہ نے آدم علیہ السلام کو سکھایا۔ فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، کہ آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھے، آدم کو اس کے رب نے کچھ کلمات سکھائے، اور ان کلمات کے ذریعے سے آدم و حوا نے اللہ سے دعا کی، مناجات کی، گریہ و زاری کی۔ فَتَابَ عَلَيْهِ، تب اللہ تبارک و تعالی نے ان کی توبہ قبول کی۔ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا، بہت مہربان ہے۔ حضرات، ہم سے جو گناہ ہوتے ہیں، ایسا نہیں کہ سب انجانے میں ہوتے ہیں، ہم سے جو گناہ ہوتے ہیں، بہت سارے گناہ ہم انجانے میں کرتے ہیں اور بہت سارے گناہ جان بوجھ کے کرتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ نہیں کرنا ہے، میں کرتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ میں ایک نیکی کا کام چھوڑ رہا ہوں اور چھوڑتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ میں گناہ کی طرف قدم بڑھا رہا ہوں اور بڑھاتا ہوں۔ بہت سارے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ہم جان بوجھ کر علم رکھتے ہوئے کرتے ہیں، یا اور بات ہے کہ بہت سارے گناہ انجانے میں ہوتے ہیں۔ رب العالمین کا فضل ہے، اس کا کرم ہے، رب العالمین ہمیں اس سلسلے میں بھی یہ دعا سکھاتا ہے، ہمیں معاف کرنے کے لیے، ہمیں مغفرت سے نوازنے کے لیے۔ ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا، اے ہمارے رب، ہماری پکڑ مت کر، ہماری گرفت مت فرما، چاہے ہم بھول کر غلطی کر جائیں یا جان بوجھ کر ہم سے غلطی ہو جائے۔ کچھ غلطیاں پروردگارہ بھول کے ہوتی ہیں اور کچھ غلطیاں پروردگارہ جان بوجھ کے ہم کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں، تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ان دونوں قسم کی ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے، ہماری گرفت مت کر، ہماری پکڑ مت کر۔ پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں، بندہ جب یہ دعا پڑھتا ہے، ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطأنا، اللہ فرماتا ہے، قد فعلت قد فعلت، بندو میں نے تمہارے ساتھ ایسا ہی کر دیا، ایسا ہی کر دیا، ایسا ہی کروں گا، تمہاری ان خطاؤں کو بھی معاف کروں گا جو بھول کے کرتے ہو، تمہاری ان خطاؤں کو بھی معاف کروں گا جو جان بوجھ کے کرتے ہو۔ شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ احساس ندامت ہو، شرمندگی ہو، اعتراف ہو، تب رب العالمین اور ہم سب کے گناہوں کو معاف کرنے کا وعدہ ہم سے کرتا ہے۔ حضرات، زندگی ہے، زندگی میں بہت سارے حادثات ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، زندگی میں بہت ساری آفتوں کا سامنا ہوتا ہے، زندگی میں بہت ساری مصیبتیں آتی ہیں، زندگی میں بہت سارے ٹینشن ملتے ہیں، زندگی میں بہت سارے دکھ، بہت سارے درد، بہت سارے رنج، بہت سارے غم اور بہت ساری بیماریاں، اور ان میں سے بہت کچھ آفتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے لیے قابل برداشت ہوتی ہیں،
لیکن کچھ آفتیں کچھ مصیبتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے ناقابل برداشت. اللہ رب العالمین ہمیں اس سلسلے میں بھی دعا سکھاتا ہے کہ بندوں مجھ سے ان الفاظ میں مانگا کرو، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. پروردگارا ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جسے برداشت کرنے کی طاقت ہمارے اندر نہ ہو، ایسی بیماری نہ دے جسے برداشت کرنے کی طاقت ہمیں نہ ہو، ایسا رنج ہمیں نہ دے جسے برداشت کرنے کی طاقت ہمیں نہ ہو، ایسا دکھ درد ہمیں نہ دے جسے برداشت کرنے کی طاقت ہمیں نہ ہو، ایسے غم ہمیں نہ دے جسے برداشت کرنے کی طاقت ہمیں نہ ہو، ایسی مصیبتیں ہم پہ مت لا جن مصیبتوں کو برداشت کرنے کی سکت ہم پہ نہ ہو، ایسی آفتوں میں ہمیں مبتلا نہ فرما جن آفتوں کو برداشت کرنے کی سکت نہ ہو. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به. زندگی میں جب بھی الجھنوں کے شکار ہوتے ہیں، مصیبتوں کے شکار ہوتے ہیں، آزمائشوں کے ہم شکار ہوتے ہیں، ان آزمائشوں کا تصور لیے ہوئے یہ دعا پڑھنا چاہیے، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به. آزمائشیں چھوٹی ہو جاتی ہیں اور رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان آزمائشوں سے نکال دیتا ہے. حضرات، ہماری اور آپ کی اخروی نجات کا دار و مدار عقیدہ توحید پر قائم رہنے میں ہے اور شرک سے بچنے میں ہے. اس حوالے سے بھی قرآن مجید ہمیں یہ تلقین کرتا ہے، ایک تو توحید کو علمی بنیادوں پر سمجھنا ہے، شرک کیا ہے اسے علمی بنیادوں پر سمجھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کہتا ہے کہ توحید پہ استقامت کے لیے، شرک سے بچنے کے لیے دعا کرنا نہ بھولو. چنانچہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زبانی قرآن ہمیں یہ دعا سکھاتا ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِينًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ. یاد کرو جب کہ ابراہیم نے دعا کی، دعا کرتے ہوئے کہا رب اجعل هذا البلد آمینا، پروردگارہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اور مجھے بھی اور میرے بچوں کو بھی شرک کے فتنے سے بچا لے، بت پرستی کے فتنے سے بچا لے. خلیل اللہ جو امام الموحدین ہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت اور رسالت کی فہرست میں جن کا دوسرا نام ہے، اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں مجھے اور میری ذریت کو شرک سے بچا لینا. تو پتہ چلا شرک سے نجات کے لیے توحید پہ استقامت کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے. توحید کے بعد رأس العبادات نماز ہے، ام العبادات نماز ہے. نماز کا اہتمام خود ہماری زندگی میں بھی ہونا چاہیے، ہماری ذریت ہماری اعلی اولاد کی زندگی میں بھی ہونا چاہیے. قرآن مجید اس سلسلے میں کہتا ہے جہاں جستجو کرتے ہو، محنت کرتے ہو، کوشش کرتے ہو، وہیں رب العالمین سے طالب توفیق ہوتے ہوئے دعاؤں کا سہارا لینا نہ بھولو. قرآن یہ دعا سکھاتا ہے خلیل اللہ علیہ السلام کی زبانی، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. اے اللہ مجھے نمازی بنا دے، میرے بچوں کو نمازی بنا دے، میری ذریت کو نمازی بنا دے، میری آنے والی نسلوں کو نمازی بنا دے. ربنا وتقبل دعا، پروردگارہ میری دعا کو قبول فرما لے. تو دیکھیے نماز جو کہ رأس العبادات ہے، اس کی فکر مندی صرف اپنی زندگی کی حد تک نہیں، اپنی آنے والی نسلوں کی حد تک ہونا چاہیے کہ کہیں میری آنے والی نسلیں بے نمازی نہ ہو جائیں، میرے بچے میری ذریت بے نمازی نہ ہو جائے. یہ فکر لیے ہوئے آج ہمیں اپنے لیے بھی آنے والی نسلوں کے لیے بھی خوب تڑپ تڑپ کر اللہ سے مانگنا چاہیے اور دعائیں کرنی چاہیے. زندگی میں جو بھی نیکیاں ہم سے ہوتی ہیں، جو بھی بھلائیاں ہم سے ہوتی ہیں، جو بھی اچھے کام ہم سے ہوتے ہیں، یہ فکر ہمیں ہونی چاہیے
نماز تو ہم نے پڑھ دی، نماز قبول ہوئی کی نہیں؟ حج تو ہم نے کر لیا، حج قبول ہوا کی نہیں؟ روزے تو ہم نے رکھ لیے، روزے قبول ہوئے کی نہیں؟ تراوی ہم نے پڑھ لی، تراوی قبول ہوئی کی نہیں؟ زکوٰۃ ہم نے نکال دی، زکوٰۃ قبول ہوئی کی نہیں؟ صدقہ و خیرات تو ہم نے دے دیا، صدقہ ہمارا قبول ہوا کی نہیں؟ عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کی فکر کرنا یہ ہر مومن کے لیے لازمی ہے، اور قرآن اس سلسلے میں بھی دعا سکھاتا ہے کہ عمل سے فارغ ہونے کے بعد قبولیت عمل کی دعا کرو. چنانچہ قرآن نے ہمیں دعا سکھائی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے اللہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے، ہماری اس نیکی کو قبول فرما لے، ہماری اس اچھائی کو قبول فرما لے. انک انت السمیع العلیم، تو ہی بہت دعاؤں کا سننے والا اور تو ہی نیتوں اور ارادوں کا جاننے والا ہے، ہم سے قبول فرما لے. آپ جانتے ہیں یہ دعا خلیل اللہ نے اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ اس وقت کی تھی جب دونوں اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ تعمیر کر رہے تھے. خانہ کعبہ کی ایک ایک اینٹ اور ایک ایک پتھر رکھے جا رہے تھے، اور زبان پہ یہ دعا جاری تھی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ابن کثیر رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں بعض سلف سے، انہوں نے یہ دعا پڑھی، زارو خطار رونے لگے اور کہنے لگے، خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن وتخاف الا يقبل عملك. کہا کہ رحمان کے خلیل، رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو اور پھر بھی ڈر رہے ہو کہ کہیں تمہارا یہ عمل ریجیکٹ نہ ہو جائے، رد نہ ہو جائے، اور قبولیت عمل کی دعا کر رہے ہو. تو حضرات، قبولیت عمل کی دعا کرنی چاہیے. نیکی کے راستے پر استقامت بہت بڑی چیز ہے. یاد رکھو، قدم بھٹک جاتے ہیں، قدم بہک جاتے ہیں. جس کو کل تک ہم نے توحید پہ قائم دیکھا، آج ہماری نظروں میں وہ شرک کرتا ہوا نظر آتا ہے. جس کو کل تک ہم نے نمازی پایا، آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بے نمازی ہو گیا ہے. کل تک جو دیندار تھا، آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بے دین ہو گیا ہے. کل تک جو صاحب کردار تھا، با اخلاق تھا، آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بد اخلاق ہو گیا ہے، اپنے کیریکٹر کو گواہ بیٹھا ہے. حضرات، انسان کی انسانی قدم نیکی کے راستے پر چلتے چلتے بھی بسا اوقات بہک جاتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں. اس لیے قرآن ہمیں خاص طور پہ دعا سکھاتا ہے، حق پر استقامت کے لیے، سچائی پر استقامت کے لیے، ہدایت پر استقامت کے لیے. سورہ آل عمران میں قرآن ہمیں یہ دعا سکھاتا ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اے اللہ، ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ ڈال، ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں میں ٹیڑھا پن نہ ڈال، ہدایت دینے کے بعد ہمیں دوبارہ گمراہ مت کر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنك رحمه، اور اپنی جانب سے ہمیں رحمت عطا فرما. اسی مفہوم کو پیارے نبی حدیث میں ان الفاظ میں مانگا کرتے تھے اللہ سے، اللہم مصرف القلوب صرف قلبی علی دینک، اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی طاعتک. اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو تیرے دین کی طرف پھیر دے. اے دلوں کو ثابت رکھنے والے، میرے دل کو تیرے دین پہ ثابت رکھ. تو ثابت قدمی بہت بڑی چیز ہے. ہدایت کے بعد گمراہ ہونے سے اللہ سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے. حضرات، شیطان اور شیطان کی ذریت، ابلیس اور ابلیس کی ذریت، ہر صاحب ایمان کے پیچھے اس دنیا میں لگی ہوئی ہے. ابلیس کا مشن ہے اس دنیا میں زیادہ سے زیادہ انسانوں کو گمراہ کر کے نارے جہنم میں گھسیٹ کے لے جانا،
اور شیطان کو اللہ نے یہ دسترس عطا کی ہے، یہ طاقت اور یہ پہنچ عطا کی ہے، وہ ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، ہمارے خیالات پہ حاوی ہوتا ہے، ہمارے اعمال میں حاضری دیتا ہے، ہمارے کھانے پینے میں اس کی حاضری ہوتی ہے، ہمارے سونے جاگنے میں اس کی حاضری ہوتی ہے۔ جب ہم اللہ رب العالمین کا ذکر نہ کریں، کھاتے ہوئے ذکر نہ کریں، پیتے ہوئے ذکر نہ کریں، سوتے ہوئے ذکر نہ کریں، ہمارے ایک ایک عمل میں اس کی حاضری ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو شیطان رجیم کے ان حملوں سے بچنے کے لیے، خود کو بچانے کے لیے، اس کے وسوسوں سے، اس کے خیالات سے اور اس کے حاضری سے بچنے کے لیے اللہ رب العالمین سورۃ المومنون میں ہمیں یہ دعا سکھاتا ہے پیارے نبی کی زبانی، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ۔ اے پیغمبر آپ کہیے، آپ پڑھیے، خطاب نبی سے ہے، پیغمبر سے ہے اور مخاطب ساری امت ہے، آپ یہ پڑھیے کہ پروردگارا شیاطین کے وسوسوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ يَحْضُرُونَ، اور پروردگارا میں اس بات سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں کہ شیاطین میرے پاس حاضر ہوں اور حاضری دیں، جیسا کہ ہم نے کہا وہ حاضری دیتے ہیں، ہمارے ہر کام میں خلل ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، ہمارے کھانے میں، ہمارے پینے میں، اور اس کی سب سے خطرناک حاضری جو ہوتی ہے شیطان کی وہ موت کے وقت ہے، زندگی کی آخری لمحات میں ہے، جب زندگی کی آخری سانسیں چل رہی ہوتی ہیں شیطان کی سب سے خطرناک حاضری ہوتی ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ کے پاس انسان کی نجات کا دار و مدار خاتمے پر ہے، اس وقت اگر میں اس کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا تو یہ بڑی کامیابی ہے، تو اس کی حاضری ہر وقت ہوتی ہے، آخری سانس تک ہوتی ہے۔ اللہ نے اس شیطان رجیم کا مقابلہ کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو یہ دعا سکھائی ہے، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون۔ امت مسلمہ، قوم مسلم کو اپنی قومی زندگی میں بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، امت مسلمہ کو اس کے مخالفین، فریق مخالف ہدف بنا لیتا ہے، امت پر ظلم ہوتا ہے، مسلمان ظلم و ستم کا نشانہ بنتے ہیں، ظلم و ستم کی چکی میں پیسے جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت جب قومی سطح پر امت ظلم و ستم کا نشانہ بنے، اللہ رب العالمین اس ظلم و ستم سے بچنے کے لیے امت کو دعا سکھاتا ہے، کہتا ہے کہو اور پڑھو، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرین۔ پروردگارا ہمیں ظالموں کے لیے فتنہ نہ بنا، ظالم ہمیں مشق ستم نہ بنائیں، اور اپنی رحمت سے ہمیں کافروں کے ظلم و ستم سے نجات دے، ونجنا برحمتك من القوم الكافرین۔ یہ دعا، یہ وہ دعا ہے جب فرعون مصر میں بنو اسرائیل پہ ظلم کر رہا تھا، بنو اسرائیل پہ ستم ڈھا رہا تھا، ان کے بچے ماؤں کی آنکھوں کے سامنے قتل کیے جا رہے تھے، ان کی عورتوں کو غلام بنایا جا رہا تھا، بری طرح کی نسل کشی ہو رہی تھی، اس وقت بنو اسرائیل کو یہ دعا سکھائی گئی، قومی سطح پر ہونے والے ظلم سے تمہیں یہ دعائیں نجات دلائیں گی، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرین۔ یہ دعائیں جب بھی اور جہاں بھی ظلم و ستم ہو یہ دعا پڑھنا چاہیے، اس دعا کا اہتمام ہونا چاہیے۔ حضرات، زندگی میں معاملہ فہمی کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، معاملہ فہمی کوئی بھی میٹر ہے ہماری زندگی کا، دور اندیشی کی کمی کے سبب، تجربے کی کمی کے سبب ہم فیصلہ نہیں کر پاتے ہمارے مستقبل کے لیے کیا بہتر ہے، کون دوست ہے اور کون دشمن ہے، ادھر جانا بہتر ہے یا ادھر جانا بہتر ہے، قدم بڑھانا بہتر ہے یا قدم نہ بڑھانا بہتر ہے۔ ایسے اوقات کے لیے قرآن مجید ہمیں
ایک دعا سکھاتا ہے، چھوٹی سی دعا، پیاری سی دعا سورہ کہف میں، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. اے اللہ ہم پر تیری رحمتوں کی بارش برسا، وہیئ لنا من امرنا رشدا، اور ہمیں ہمارے معاملے کی صحیح سمجھ عطا فرما. ہم جس معاملے کا سامنا کر رہے ہیں اس کی صحیح سمجھ عطا فرما، فراست عطا فرما، بصیرت عطا فرما، دور اندیشی عطا فرما. یہ وہ دعا ہے جو دعا اہل کہف نے، اصحاب کہف نے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اپنے عقیدے کو بچانے کے لیے، جب وہ غار میں پناہ گزین ہوئے تو غار میں پناہ گزین ہوتے ہوئے انہوں نے یہ دعا پڑھی تھی، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. ہمارے اس معاملے کی سمجھ ہمیں عطا فرما. کوئی بھی معاملہ کیوں نہ ہو، آپ اس معاملے کو کا ارادہ کر کے، اس کی نیت کر کے آپ یہ دعا پڑھیں گے، جیسے استخارہ ہوتا ہے ویسے یہ دعا پڑھیں گے، اللہ رب العزت معاملہ فہمی عطا کرے گا اور کسی بھی معاملے کی صحیح فہم اور صحیح سمجھ سے ہمیں نوازے گا. اسی سے ملتی جلتی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ دعا ہے جب وہ مدین پہنچنے کے بعد پڑھتے ہیں، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. پروردگارہ جو بھی بھلائی تو میری جانب نازل کرے، جو بھی خیر تو میری جانب نازل کرے، میں اس کا محتاج ہوں، میں اس کا محتاج ہوں. آپ بزنس کو لے کے پریشان ہیں، آپ رشتوں کو لے کے پریشان ہیں، آپ ایسے وقت انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی ان دعاؤں کا سہارا لیجئے اور ان دعاؤں کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگیے، اللہ کی مدد ضرور آئے گی. حضرات، ہر شخص کے لیے اس کی فیملی بڑا معنی رکھتی ہے. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میری فیملی اچھی ہو، میری بیوی اچھی ہو، میرے بچے اچھے ہوں، میری بیوی صالح ہو، میری اولاد صالح بن جائے. اور فیملی یہ دراصل زندگی میں چین، سکون اور اطمینان کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. ایمان کے بعد، تعلق باللہ کے بعد زندگی کا چین اور سکون انسان کی فیملی سے مربوط ہے. انسان کو اگر بیوی بچوں سے سکون ملے، وہ باہر کے ہزار ٹینشنوں کا آسانی سے مقابلہ کر لیتا ہے. اور اگر گھر میں سکون نہ ہو، بیوی بچوں سے سکون نہ ملے، تو باہر کی زندگی میں ہزار لوگ پلکیں بچھا کر اس کا استقبال کرتے ہو، اسے کبھی حقیقی سکون نہیں ملتا. اسی لیے اللہ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو یہ دعا سکھاتا ہے کہ اپنی فیملی کے لیے، اپنے بیوی بچوں کی استقامت کے لیے دعا کرو. ربنا ہب لنا، عباد الرحمن کی صفات بتاتے ہوئے اللہ کہتا ہے کہ رحمان کے بندے رحمان سے کیا کیا مانگتے ہیں. کہا میرے بندے وہ ہیں جو مجھ سے مانگتے ہوئے کہتے ہیں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. پروردگارہ ہماری بیویوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما. آنکھوں کی ٹھنڈک کسے بولتے ہیں؟ زندگی کے چین کو بولتے ہیں، زندگی کی راحت کو بولتے ہیں، زندگی کے سکون کو بولتے ہیں. پروردگارہ ہمارے بیوی بچوں کو زندگی کے سکون کا ذریعہ بنا دے، ہمیں ان سے ٹینشن نہ ملے، ہمیں ان سے ہمیشہ سکون ملے، چین ملے، راحت ملے. وجعلنا للمتقین اماما، اور پروردگارہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں متقیوں کا امام بنا دے، یعنی ہمارے سارے فیملی ممبرز متقی بن جائیں اور ہم ان کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے متقیوں کے امام بن جائیں. بہت عظیم دعا ہے. اور یہ ایسا نہیں کہ شادی شدہ لوگ ہی پڑھیں، نہیں، ہمارے نوجوان بھی پڑھیں. آپ کی گھر سے شادی نہیں ہوئی ہے، آپ اس نیت سے پڑھیں کہ ملنے والی بیوی نیک ہو اور اس سے ہونے والی اولاد نیک ہو. آج ہی سے آپ یہ دعا پڑھیں گے، اچھے رشتے ملیں گے، صالح رشتے انشاءاللہ ملیں گے. تو یہ تصور غلط ہے کہ شادی کے بعد ہی یہ دعا پڑھنی چاہیے، یہ تصور غلط ہے. حضرات، سب سے بڑی چیز اور سب سے بڑی ضرورت میری اور آپ کی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی،
یہ ہے رب العالمین کی مغفرت، اس کی بخشش، اس کی رحمت. میں بھی آپ بھی اللہ کے در کے بھکاری ہیں، ہم لمحہ لمحہ ہم اس کے در کے بھکاری ہیں. اس سے اس کی مغفرت مانگتے ہیں، اس کی رحمت مانگتے ہیں، اس کا کرم مانگتے ہیں. اور قرآن مجید دسیوں آیتوں میں دسیوں دعائیں ہمیں سکھاتا ہے رب العالمین کے در پہ جا کے مغفرت و رحمت کی بھیک کیسے مانگنی ہے. کہا وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ، اے پیغمبر کہیے آپ، رب اغفر، اے اللہ معاف فرما دے، مغفرت فرما دے. وارحم، ہم پہ رحم فرما دے. وانت خیر الراحمین، تجھ سے بڑھ کر مہربان اور تجھ سے بڑھ کر رحم کرنے والی کوئی ذات نہیں ہے اور کوئی طاقت نہیں ہے. اپنے لیے بخشش. مرنے کے بعد دنیا والے دعا کریں نہ کریں، قرآن کہتا ہے اپنی بخشش اور اپنی مغفرت کے لیے دنیا میں جب تک سانسیں چل رہی ہیں آپ کو دعا کر کے چلے جاؤ. وہ دعا جو تمہاری موت کے بعد تمہیں سایہ دے گی. اور اپنے لیے نہیں، اپنے لیے جب بھی مغفرت کی دعا کرو. قرآن کہتا ہے اپنے ماں باپ کو کبھی نہ بھولنا. مغفرت کی دعا جب بھی کرو گے اپنے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کو بھی ضرور شامل کر لینا. ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. پروردگارہ مجھے معاف فرما دے، میری مغفرت فرما دے، میرے ماں باپ کی مغفرت فرما دے. ولی المؤمنین، اور سارے اہل ایمان کی. دیکھو یہ بھی ایک دعا. قرآن یہ کہتا ہے ہر مسلمان اور ہر صاحب ایمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جب مغفرت کی دعا کرتا ہے، بخشش کی دعا کرتا ہے، صرف اپنے لیے، اپنے ماں باپ، اپنی فیملی نہیں، سارے اہل ایمان کے لیے دعا کرو. چنانچہ قرآن اس کے لیے الگ سے دعا سکھاتا ہے. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اے اللہ ہماری بھی مغفرت فرما اور ہمارے ان سارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما دے جو ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے ہیں. دیکھو ایمان اور عقیدے کے ساتھ اگر دنیا سے ہم جائیں گے نا، قیامت کی صبح تک آنے والے اہل ایمان کی دعاؤں کے حقدار بنیں گے. اور ان دعا کرنے والوں میں کتنے مستجاب الدعوات ہوں گے، کتنے نیک لوگ ہوں گے، اس سے سوچو ہمارا انجام کتنا اچھا ہو سکتا ہے. شرط یہ ہے شرک نہ کرو، توحید میں قائم رہو اور ایمان کو بچا کر اس دنیا سے چلے جاؤ تو قیامت کی صبح تک یہ جو دعا ہوگی ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، اس دعا کے حقدار بن جاؤ گے. بہرحال دعائیں قرآن میں بہت ہیں اور ان سبھی دعاؤں کا نچوڑ اور خلاصہ ایک دعا میں پیش کرنا ہو تو قرآنی دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. یہ ساری قرآنی دعاؤں کا نچوڑ ہے. اس لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمایا کرتی ہیں پیارے نبی کی سب سے پسندیدہ دعا جسے کثرت سے پڑھا کرتے تھے اور بار بار پڑھا کرتے تھے یہی تھی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. کوئی یہ نہ سوچے اتنی ساری دعائیں کون پڑھ سکتا ہے. نہیں میرے بھائی، ذرا سی محنت کی ضرورت ہے. آپ دیکھ کر پڑھتے رہو، وہ یاد ہو جائیں گی، خود بخود یاد ہو جائیں گی. بہت عظیم دعائیں ہیں. ان میں سے جتنی دعائیں ہم یاد کر کے پڑھ سکتے ہیں پڑھنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے، اللہ رب العزت ان ساری قرآنی دعاؤں کو پہلے ہمارے حق میں، ہمارے ماں باپ کے حق میں، ہمارے اہل و عیال اور ہماری آنے والی نسلوں کے حق میں اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.